अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतादाद दुरूद व सलाम बेशुमार दुरूद व सलाम मेरे और आपके प्यारे सोने तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके अस्हाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, ये ताज़ा तरीन मनाज़र हैं आपके लिए वादिये सवात कलाम से, और इसमें कुछ आज के मनाज़र हैं और कुछ जो से गुज़श्ता रोज़ 16 तारीख़ के, आज 17 मार्च है 2026, 27 रमज़ान अल मुबारक की बबरकत जो है वो रात गुज़री और उसके बाद आज 23 रमज़ान अल मुबारक है। तो इसी में आज के और कल की एक जो ताज़ा तरीन अपडेट है ये हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि इस वक्त वादिये सवात कलाम के अंदर कैसे मनाज़र हैं, क्या मौसम है और क्या कुछ दिखाई दे रहा है। साथ ही में आज ही इसकी वीडियो में आगे चलकर हम आपको बताएँगे कि मौसम की सूरत हाल क्या है, और वीडियो में बना के भेजी है बशीर खान साहब ने, तो वो वहाँ से इस वक्त की सूरत हाल की लाइव कवरेज करेंगे कि वहाँ पर क्या चल रहा है, यानी कि कल 16 तारीख को क्या सीन थे, क्या मनाज़र थे, और कल सहरी के वक्त जो बर्फ़बारी हुई है वो कहाँ गई है, हमें तो कहीं नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि ये कल उसके बाद के मनाज़र है। तो इस तरह के जो स्पेल हैं, ईद वाले दिन भी फिर क्या हमें लाइव बर्फबारी का मौका मिल सकता है, तो गूगल क्या कह रहा है, ये सारी डिटेल हमारी आज की इस वीडियो में होगी। वीडियो एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको पूरी इन्फॉर्मेशन हम देंगे। यहाँ पर एक चीज़ और भी मैं कंफर्म करता चल रहा हूँ कि मौसम की सूरत हाल और सारी चीज़ों के बाद, जी दोस्तों माज़रत, बस बीच में इंटरप्शन हो जाती है तो फिर मज़ा नहीं रहता है। पर क्या, हम बात कर रहे थे वादिय सवात कलाम के इलाकों की, तो ईद वाले दिन के लिए जो बारिश की परसेप्शन है वो आगे चलकर हम आपको बताते हैं कि बारिश होगी या बर्फ़ पड़ेगी। और अगर नीचे कलाम शहर में बर्फ़ नहीं भी होती है, तो क्या इसके गिरदोनवाब में जो पहाड़ हैं ऊँचे, वहाँ पर बर्फ़ हमें मिल सकती है, और वहाँ बर्फ़ की क्या सूरत-ए-हाल होगी? यानी कि लाइव बर्फ़बारी देखनी है अगर, तो फिर क्या कलाम आना चाहिए? और अगर स्वात के इलाके कलाम आते हैं, तो फिर कौन-कौन से इलाके ऐसे होंगे जहाँ पर जाया जा सकता है? ये कि आज इसकी इस वीडियो में हम आपको डिटेल से सारी चीज़ें बताएँगे। वीडियो एंड तक देखिएगा, और साथ में ये भी बताइएगा कि इससे कबल किन-किन दोस्तों ने जो ईद है वो कलाम में गुज़ारी है, कोई कमेंट लाज़मी करें। और अब तो कमेंट के जवाब में मैं आपको वॉइस ओवर, यानी कि मैं अपनी आवाज़ में आपको कमेंट का रिप्लाई करूँगा। ये हम इस सिलसिला यूट्यूब ने हमें इसकी ऑफ़र कर दी है, और पिछले कुछ वीडियोज़ के कमेंट में मैंने अपनी वॉइस भी जो है वो रिकॉर्ड करके भेजी है, यानी कि रिप्लाई किया है। तो उसके बारे में भी आपको बताएँ कि आपको कैसा लगा है। आप मुझे अस्सलाम का कम से कम अस्सलाम वालेकुम कह देंगे, या मैं अस्सलाम वालेकुम आपको कहता हूँ तो आप वालेकुम सलाम कहें। और जो भी सवाल पूछना है आप मुझसे बात कर सकते हैं, तो मैं आपको अपनी वॉइस में रिप्लाई करूँगा। तो आज मैं देखता हूँ कितने दोस्त मुझे कमेंट करते हैं इस वीडियो में, और मैं इंशाल्लाह आपके साथ वहाँ से वॉइस चैट में आपसे बात करता हूँ। मुझे नहीं पता कि आपको भी ये ऑप्शन अवेलेबल है कि नहीं है। अगर आप भी कमेंट सेक्शन में जाएँ और वहाँ पर वॉइस की ऑप्शन है, तो आप भी वॉइस में कमेंट कर सकेंगे। तो अभी चलते हैं बशीर भाई के पास, देखते हैं कि वो हमें क्या ताज़ा तरीन अपडेट दे रहे हैं कि कहाँ-कहाँ बर्फ़ पड़ी है। ये देखें पहाड़ों की चोटियों पे जो बर्फ़ पड़ी है, ये पहाड़ियाँ कहाँ पे हैं और कहाँ पे जा सकते हैं। चलते हैं बशीर भाई की जानिब। 16 मार्च 26वां रमज़ानुल मुबारक। आज कलाम से अपडेट लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। सुबह सहरी के टाइम कलाम में लाइव स्नोफॉल का आगाज़ हो चुका था। तो मौसम काफ़ी उस लेवल से नहीं है जिस तरह पहले मौसम हुआ करता था, ठंड। तो अभी दरमियाना मौसम है, इस वक्त आप देख सकते हैं। जैसे कि सामने वाले पहाड़ पे मैं आपको दिखाऊं, आप अपने स्क्रीन पे इस वक्त लाइजा फरमाए। ये सहरी की टाइम जो बर्फ़ हुई थी, ये नया ताज़ा बर्फ़ है आज की। तो इस तरह फिर कलाम के अंदर भी हुई थी। इस वक्त तो कलाम के अंदर ख़त्म हो चुकी है, धूप है। ये देखिए कलाम की शहर है जो कि बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं है। पहाड़ों पे ये आप देख सकते हैं, ये रात को हुई थी। तो इस तरह बाकी कलाम की वेदर कंडीशन ये है, आप देख सकते हैं। काफ़ी सारे दोस्त ये भी पूछते हैं कि बशीर भाई हमें बताएं ईद तौर पे आप कलाम में हमें कहाँ कहाँ विजिट करा सकते हैं, यानी कौन कौन सी पॉइंट खुली होंगी और कौन कौन सी बंद होगी। तो आप लोगों को मैं क्लियरली बताता चलूँ, लेकिन इंफॉर्मेशन अच्छी होती है, पहले से आपको पता होना चाहिए। तो कलाम के अंदर जो कि मॉडर्न लेक इस वक्त बन है,
عید پہ بھی شاید بند ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر شاہی باغ بھی بند ہے، باڈگوئی ٹاپ بند ہے، کالام ٹو کمراٹ روڈ بند ہے، اور دیسان میڈوز بند ہے۔ اس طرح جو یہاں پوائنٹ کھلے ہوئے ہیں، بلو واٹر جو کہ اس وقت اوپن ہے، اس کے ساتھ چھوٹے ماؤڈن، اوشو فورسٹ، اوشو ویلی، مٹلتان، پلوگا، گرین ٹاپ، ہیل ٹاپ، گدر ابشار، یہ سارے کھلے ہوئے ہیں۔ تو یہ آپ وزٹ کر سکتے ہیں عید پہ کلام، جب آپ آئیں گے تو اس عید پہ آپ وزٹ کریں گے۔ تو ابھی میں کنفرم ماؤڈن کا نہیں بتا سکتا، شاید انشاءاللہ اللہ نے چاہا اور اب اگر ہمارے انتظامیہ فل حرکت میں آئی تو ماؤڈن جھیل بھی کھل جائے گی اس عید پہ۔ تو باقی دوسری یہ ہے کہ آپ لوگ کلام آ کے ہمیں کال یا میسیج کرتے ہیں کہ بشیر بھائی ہمیں رہائش چاہیے، تو اس وقت رہائش بڑی مشکل ہو جاتی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے سارے ہوٹل بھی فل ہوتے ہیں، اور جو ہوٹل ہوتے ہیں کلام کے اندر وہ سارے فل ہوتے ہیں۔ تو پہلے اپنی بکنگ کریں، میرا نمبر اسکرین پہ ہے، رابطہ کریں، اپنی بکنگ یقینی کریں تو پھر آئے، کیونکہ فیملی کے ساتھ عید پہ آپ کو تو پتہ ہی رش ہوگا اور پھر ضلالت ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ کے پاس آپشن ہے، آپ پہلے اپنی بکنگ کریں پھر ایزی ہو کے آئے، اور پہلے جب آپ بکنگ کریں گے وہ نارمل بھی ہو جائے گی، اس میں آپ کا فائدہ ہے، آپ پہلے بکنگ کر کے کلام آئے۔ اس طرح پھر ہمارے پاس ہوٹل بھی ہے، اور 4-5 کمرے والا خوبصورت گیسٹ ہاؤس ہے، جو کہ بڑی فیملی وہاں ایزیلی رہ سکتی ہے۔ تو اگر آپ لوگ چاہیں تو گیسٹ ہاؤس بھی بک کر سکتے ہیں، اس میں کچن بھی اپنا ہوگا، باقی نیچے گتے لگے ہوئے ہیں اور صاف ستھرا واش روم ٹچ، اور کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو اپنے بکنگ پہلے سے کریں اور موسٹ ویلکم کلام آئے۔ جی آگے پوری ڈیٹیل ویدر کے حوالے سے آپ کو ملک صاحب دیں گے۔ جزاک اللہ وسلام۔ جی دوستو، آپ نے بشیر بھائی کی بات چیت سن لی ہے، اور یہ مناظر ہے کلام بازار کے، اور آپ دیکھ پا رہے ہیں کہ صبح کی جو برف تھی ہلکی پھلکی، وہ چاہے 1 انچ تھی یا آدھا انچ تھی، لیکن بارش کے ساتھ ہی وہ آئی اور چلی گئی۔ تو لہٰذا یہاں پر اب یہ نہیں کہنا کہ اکثر دوست کہتے ہیں کہ ماں صاحب آپ نے کہا ہے کہ برف ہو رہی ہے، ہم وہاں پہ تھے، برف دیکھی نہیں ہے۔ تو اگر آپ ہوٹل میں سو رہے ہوں اور باہر نکلے تو برف نہیں ہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ جناب یہ مارچ کی برف ہے، اور مارچ کی برف ایسے ہی ہوتی ہے۔ ہاں، اگر تو بہت زیادہ لگاتار برف پڑتی رہے تو پھر وہ اپنا امپیکٹ چھوڑتی ہے، وگرنہ وہ برف چند منٹ میں ہی فشوں ہو جاتی ہے۔ تو چلتے ہیں جی، دیکھتے ہیں کہ عید کے موقع پر آپ کو یہاں برف مل سکتی ہے کہ نہیں، لیکن اینڈ پہ پھر ضرور دیکھیے گا کہ جو کن کن علاقوں میں آپ جا سکتے ہیں، اور کلام کے کہاں کہاں کن کن علاقوں میں اس وقت ایکسیس اویلیبل ہے۔ تو پہلے ذرا گوگل بھائی کی بات جی سن لیتے ہیں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے اور موقع پہ کیا ہے، دونوں چیزیں آپ دیکھ لیں۔ جی دوستو، اس وقت ہم نے گوگل کی اسکرین پر آ چکے ہیں، اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر آج بھی جو سا وہ برفباری کا چانس ہے۔ اس وقت جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو 40% دکھائی دے رہا ہے، اور یہ سی نیچے تک جائے گا۔ اور آج ابھی میری تازہ ترین اپڈیٹ ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ پہاڑوں پر برفباری ہو رہی ہے، لیکن نیچے ابھی تک برف نہیں آئی ہے، اور یہ سلسلہ جو سا ہے یہ آگے چلے گا، اور آج رات تک بھی یہ تھنڈر سٹارم کے ساتھ بارش اور یہ اس طرح کی چیزیں جو سی ہیں وہ چلیں گی۔ کل بھی ہم سارا دن اسی طرح کا موسم دیکھ رہے ہیں، اور اب تو جمعرات کو 19 مارچ کو بھی تقریباً 50% کے قریب، 40% کے قریب اتنے چاند نظر آ رہے ہیں۔ ایکسپیکٹڈ جو ہماری عید ہے وہ جمعے کو ہے یا ہفتے کو، زیادہ چانس ہفتے کو ہیں، اور جمعے کو بھی تقریباً اب 1 ڈاٹ کے ساتھ برفباری 20 سے 40% کا چانس ہے۔ اور اتوار کو جو لوگ پوچھ رہے تھے کہ جی سوری ہفتے کو عید والے دن بھی کیا برفباری ہو سکتی ہے، تو آپ دیکھیں جی عید والے دن بھی تقریباً 40% تک چانس موجود ہے۔ اب اس 40% چانس میں ہو بھی سکتی ہے اور نہیں بھی ہو سکتی ہے، دونوں آپشنز موجود ہیں۔ اسی طرح پھر آگے اتوار کو چلے جائیں 22 مارچ، پھر 23 مارچ کے بعد پھر آگے 25 اور 26 مارچ کو پھر ہمیں اچھا خاصا تگڑا جو ہے نا ہیوی قسم کا، ہیوی سے مراد یہ ہے کہ جس میں 3 ڈاٹس لگے ہوں تو ہیوی ہوتا ہے، بہت زیادہ ہیوی میں تو خیر 4-5 ڈاٹ آ جاتے ہیں، اور سنو میں پرسیپشن جو سی ہے وہ 30% کے ساتھ جو ہے ویدر موجود ہے۔ یعنی کہ دوسرے لفظوں میں ہم کہیں کہ جو لوگ عید کے موقع کے اوپر اس وقت کلام ویلی کا رخ اختیار کرتے ہیں، انہیں پھر یہاں پر برفباری دیکھنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اور اگر برف پڑی ہوئی کی بات کریں تو بہت سارے ایسے مقامات ہیں، شیو فارسٹ، مٹلتان، پلوگا ویلی کے اندر، اسی طرح تروڑ ویلی کے اندر، جہاں پر آپ کو برف پڑی ہوئی مل جائے گی، دیکھنے کو مل سکتی ہے۔
جی دوستوں، آپ نے گوگل کی اپڈیٹ دیکھ لی ہے کہ کتنا چانس ہے، اور بادل گھنے چھائے ہوئے ہیں، اور اب دوبارہ سے اپڈیٹ آ گئی ہے کہ 17 سے 20 تک جو ہے ایک بارش کا ایک اور سپیل ہے، برفباری کا ایک اور سپیل ہے جس نے آنا ہے۔ اور آج جناب 17 ہو گئی ہے، آج رات سے دوبارہ دیکھیں گے کہ کیا کنڈیشن ہوتی ہے، لیکن مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ کلام نہیں تو کلام سے تھوڑا سا آگے جا کر آپ کو لائیو برفباری دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ باقی کلام کے علاقے جو سے ہیں وہ پلوگا ویلی اور ادھر سے اتروڑ تک اوپن ہے، مختلف پوائنٹس ہیں، اور کچھ پوائنٹس کا انتظار ہے، ہو سکتا ہے وہ عید پہ مارٹن جھیل بھی اوپن ہو جائے، لیکن وہ گلیشیئر ہے، ابھی تک تو وہ بند ہے، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنی تمہیں اجازت ہے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے۔